اب یہ ہے کہ اللہ پاک نے جو سب سے بڑی سزا ہے اللہ کی لعنت ہے. اللہ پاک نے فرمایا یہ تمام چیزیں ان کو وضاحت کے ساتھ بتلا دی تھی, لیکن وضاحت کے باوجود انہوں نے اس کو توڑا, تو اللہ نے اس وجہ سے ان کو پر لعنت کی. وجعلنا قلوبهم قاسية, ان کے دل ہم نے سخت کر دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جس بندے سے خیر کا معاملہ ہوتا ہے تو اس کے دل کو نرم فرما دیتے ہیں, اور جس سے ناراضگی کا معاملہ ہوتا ہے اس کے دل کو سخت فرما دیتے ہیں. ایک بندہ اللہ پاک کو کہتا ہے یا رب کم تو عاصی کا ولم تو عذب بھی, میں تیرے کتنے گناہ کرتا ہوں اور تو مجھے سزا ہی نہیں دیتا. اللہ پاک فرماتے ہیں وَقَمْ أُعَذِّبْكَ وَأَنْتَ لَمْ تَدْرِ, اور میں تجھے کتنی تکلیف دیتا ہوں عذاب دیتا ہوں تجھے پتہ ہی نہیں ہے. أَلَمْ أُحَرِّمْكَ لَذَّةَ الْمَنَاجَا, کیا میں نے اللہ سے بات چیت کرنے کی جو لذت ہے تجھ سے چھین لی؟ یہ سب سے بڑی. اور اس دوسری جگہ پہ آتا ہے جب اہل علم علماء کو اللہ تعالیٰ سزا دیتے ہیں تو اللہ کے ساتھ محاذ اٹھانے کی جو لذت ہے وہ اٹھا لیتے ہیں. یعنی ہم عذاب اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ کاروبار ختم ہو جائے, عذاب تو یہ ہے کہ اللہ سے بات چیت کرنے کی جو لذت اور مٹھاس ہے وہ اللہ پاک چھین لیتے ہیں. امام غزالی رحمہ اللہ کیا کچھ چھوڑ کے جنگل میں گئے اور جب لذت محسوس ہوئی پھر کیا کرتے, ان فالودہ کھانے والوں کو پتہ چلے کہ جو زان بیٹھ کے اللہ کے سامنے بات کر کے جو لذت ہے تو یہ اپنی بادشاہ کو چھوڑ کر ان مسلموں پر آ کر بیٹھ جائیں. جعلنا قلوبهم قاسية, ہم نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا. یحرفون الکلم عن مواضعه, کلمات کو ایک دوسری جگہ سے تعریف کر لیتے ہیں, تبدیل کرتے ہیں. ونسوا حظا مما ذکروا به, اور وہ اس چیز کو بھول چکے جو ہم نے ان کو جس چیز کے جو حصہ ان کو ہم نے یاد کرایا تھا کہ اس کو تم برقرار رکھنا. ولا تزال تطلع على خائنة منهم الا قليلا منهم, وہ تیسرا صحیح ہے کہ وہ خیانت پہ مسلسل چل رہی ہیں مگر ان میں سے تھوڑے. فاعف عنهم واصفح, آپ ان سے درگزر والا معاملہ فرمائیں اور ان سے معاف کریں. ان اللہ يحب المحسنين, اللہ جل جلالہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. ان کی تمام یہ حکم عدولیاں, اس کے باوجود بھی آپ ان کے لیے اپنا سینہ اور اپنا چہرہ اور اپنی بات جو ہے فاعف عنهم واستغفر لهم. Yeah, yeah, yeah.